अस्सलाम वालेकुम। आज के सच के साथ मैं हूं वसीम अब्बासी। नाजरीन, आज मैं आपके पास जो तहलका खेज़ किस्म की ख़बर लेके आ रहा हूं, उसने हमारे निज़ाम को, निज़ाम इंसाफ को, ताकत के निज़ाम को एक्सपोज़ किया है और बहुत ही अफसोसनाक तफसीलात हैं, मैं आपको बता रहा हूँ। और केस क्या है कि जी सुप्रीम कोर्ट में एक दरख्वास्त आई है, टॉप सिटी वन सब जानते हैं इस्लामाबाद में, उसके मालिक हैं मुईज़ अहमद ख़ान। उनकी तरफ से दरख्वास्त आई है कि जी उनके साथ जो ज़्यादतियाँ की गई हैं जनरल फैज़ हमीद ने, वो बताया गया है। इस जो केस आया है, इस केस ने जो फॉर्मर चीफ जस्टिस है साकिब निसार और जनरल फैज़ के लिए बहुत सारी मुश्किलात बढ़ा दी हैं। उसमें काफ़ी ज़्यादा मुश्किल में आ गए हैं। काफ़ी स्ट्रॉन्ग केस है, बहुत संगीन नोयत के इल्ज़ामात हैं, जिनको चीफ जस्टिस फ़ाइज़ ईसा को भी कहना पड़ा है कि ये बहुत संगीन नोयत के इल्ज़ामात हैं। तो इस हवाले से तफसीलात बताता हूँ। तो नाज़रीन, इस केस से मैं पहले से वाकिफ़ हूँ। ज़ाहिर है ये केस तो आज सुप्रीम कोर्ट में लगा है, लेकिन इससे पहले से हम वाकिफ़ हैं। इस हमारे जो मेरे अब्सार आलम साहब से बात हुई थी। अब्सार आलम साहब ने एक कॉलम भी लिखा था आज से कई साल पहले। उसमें उन्होंने बताया था कि किस तरह उनकी गली के साथ वाली गली में 12 मई 2017 को एक रेड हुआ, जिसमें कि सैकड़ों लोगों ने शिरकत की। एम्बुलेंसेस, गाड़ियाँ, रेंजर्स, पावर, गन्स सब यूज़ हो के एक घर में घुस गए सारे लोग। F11 की लोग समझे, और ये सुबह सुबह का टाइम था, लोग समझे कि पता नहीं किसी कौन सा बड़ा कोई दहशतगर्द पकड़ने जा रहे हैं। पहले जनाब वो सारी गाड़ियाँ घुसी, एक MPA हैं, अक़लियती MPA हैं, उनके घर पर। और बाद में जब उनके घर, वो खुद घर पे नहीं थे और उनके बच्चे मौजूद थे, तो बाद में पता चला, जब बच्चों से तफ्तीश शफशीफ करना शुरू की तो उनको पता चला ये घर तो गलत है। और रमेश सिंह अरोड़ा थे, अक़लियती रुकन पंजाब असम्बली के। वो फिर बाद में वो ऑपरेशन वहाँ से विड्रॉ करके, साथ ही पता चला कोई गलत घर में आ गए जनाब। गलत इंटेलिजेंस बेस ऑपरेशन हो गया और दूसरी जगह गए, वहाँ पर 5-6 घर छोड़कर वहाँ पर रात को जनाब ये सारी एम्बुलेंसेस सब कुछ गया। सुबह की फजर की नमाज से पहले का वक्त है, पूरा मोहल्ला अलर्ट हो गया। इतना बड़ा दहशतगर्द हमारे साथ रह रहा था, हमें पता भी नहीं चला। उस घर के अंदर जनाब उन्होंने 6 लोग थे, उन 6 में 77 साला एक बुज़ुर्ग भी थे जो कि मोइज़ साहब हैं, उनके ससुर थे, और उनका एक 10-12 साल का बेटा भी था, 2 साल का भी एक बच्चा था। तो उन सारों, और ख़वातीन भी थी। उनके ऊपर जो हुआ है, ज़ाहिर है उनके सामने सब कुछ हुआ है। तशद्दुद का निशाना बनाया गया मोइज़ साहब को, उनके ड्राइवर को, और उसके बाद बच्चे को भी तशद्दुद का निशाना बनाया। बच्चे ने कहा कि क्या बात है, तो कहते हैं कि उसको नीचे लिटा के उसके सर पे बूट रखे कहा गया कि भाई तुम्हारा बाप दहशतगर्द है। और फिर उस घर से 400 तोले सोना, 400 तोले सोना, गाड़ियाँ, रीवो गाड़ियाँ और सामान उठा लिया गया। और जनाब वो रेड हो गया, वो बंदे को अरेस्ट कर लिया गया। अरेस्ट करके जो टॉप सिटी के हैं उनको जाके एक सेफ हाउस में रख दिया गया। वहाँ पर कुछ दिनों बाद उनके ऊपर CTD में के हवाले कर दिया गया, दहशतगर्दी का मुकदमा, कि जी इनके पास से पता नहीं कौन कौन से रॉकेट लॉन्चर, हथियार और क्या क्या निकला है। और फिर उसके बाद जनाब उन पे केस चलता रहा। वो केस 3 साल तक CTD कोर्ट और हाई कोर्ट सब जगह पे चल के वो बरी हो गए। पता चला सब इल्ज़ामात गलत थे। बाद में उनको कुछ गाड़ियाँ, कुछ सामान वापस भी दे दिया गया। और जो जनरल फैज़ हमीद हैं, उनके भाई नजफ़ हमीद ने उनसे मुलाकात भी की। दरख्वास्त में उन्होंने लिखा, आज की दरख्वास्त में ये सब चीज़ें, और उनसे मुलाकात की, उनको कहा आपको सामान वापस कर देते हैं। उनको कुछ सामान वापस दिया गया, कुछ कागजात जो टॉप सिटी के वो नहीं दिए गए। मकसद क्या था रेड का, उन्होंने बताया कि जी कहा गया कि जी एक कोई दरख्वास्त गुजार बनाई गई जिनका कोई झगड़ा था, उनको उनके नाम पे और 50% ज़मीन जो है पूरी टॉप सिटी, यानी 50% उस बंदी के नाम पे डाल दें, और 50% जाहिदा नामी जो खातून है, क्लेमेंट थी कि जी मेरा इनसे झगड़ा है और मेरी ज़मीन है या कुछ है, और 50% जो नजफ़ हमीद जो पहले पटवारी थे और तहसीलदार बने, जो भाई हैं सगे फैज़ हमीद के, उनके नाम कर दी जाए। यानी, और वो जब नहीं माने तो उनके खिलाफ दहशतगर्दी के मुकदमात किए गए। ये केस सुप्रीम कोर्ट के सामने आया। ये इंतहाई तहलका खेज़ किस्म की तफसीलात हैं कि भाई किस तरीके से वो यूज़ हुआ है। आज जब सुप्रीम कोर्ट में ये केस लगा तो चीफ जस्टिस साहब ने कहा जनाब कि ये केस जब पहली दफ़ा आया था तो किसके पास आया था। पता चला जी साकिब निसार साहब ने इन चैम्बर हेयरिंग की। सुप्रीम कोर्ट का जो ह्यूमन राइट सेल है उसमें दरख्वास्त डाल दी थी उन्हीं खातून ने। उस खातून का नाम मैं बताता हूँ, ज़ायदा असलम। उन्होंने चीफ जस्टिस गुलजार साहब के सामने भी दरख्वास्त रखी थी। फिर सुप्रीम कोर्ट के ह्यूमन राइट सेल में आर्टिकल 184 के तहत होती है, 184(3) के तहत दरख्वास्त दायर की गई, और जो दरख्वास्त सामने आई वो भी उसी के तहत दायर की गई है। तो चीफ जस्टिस ने ख़ुद बताया है कि जी जो आज दरख्वास्त गुजार आए हुए थे उनको बताया कि जी हमारे सामने जो तफसीलात आई हैं उसके मुताबिक बरतानिया की शहरी जो हैं ज़ाहिदा असलम ने 2017 में सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 184(3) के तहत केस दायर किया,
سابق چیف جسٹس جناب ثاقب نثار نے اپنے چیمبر میں نومبر 2018 میں فریقین کو بلا کر کیس چلایا، اور اس کے بعد چیف جسٹس فائز عیسیٰ نے استفسار کیا کہ چیف جسٹس آف پاکستان چیمبر میں اکیلے سنگل جج کے طور پہ فریقین کو طلب کر سکتے ہیں، کیس چلا سکتا ہے چیف جسٹس، جبکہ کیس میں چیف جسٹس ثاقب نثار نے خود ہی ایف آئی اے، پولیس اور CCTV وغیرہ کو نوٹس کر دیا ہے۔ بیسیکلی آپ کو پتہ ہے جس طریقے سے چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب نے سپریم کورٹ چلائی ہے نا، اس طرح سے کوئی دکان بھی نہیں چلاتا۔ کیا آپ نے ہر جس کو فیور دینی تھی، آپ PKLI کے کیس سب کے سامنے ہے، اتنا بہترین ایک ہاسپٹل تھا، لیور ٹرانسپلانٹ وہاں ہونے تھے، وہاں پر کڈنی ٹرانسپلانٹ، پاکستان کے مشہور ڈاکٹر سعید وہاں پہ موجود تھے، ان سب کو بند کروا دیا جی اپنے بھائی کے کہنے پر، اور ان کے خلاف کیس بنایا، ان کی توہین کی۔ حالانکہ وہ ڈاکٹر صاحب ان کے ذاتی دوست تھے، جمعہ ان کے ساتھ پڑھتے تھے، لیکن ان کے گھر پہ ایک دفعہ آئے، انہوں نے خود ہمیں بتایا، ان کے گھر چیف جسٹس صاحب کے آئے اور انہوں نے اپنی اہلیہ کے ساتھ، تو انہوں نے چیف جسٹس کے ایک بھائی ڈاکٹر بھی تھے ثاقب نثار کے، تو انہوں نے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ ان کی تنخواہ زیادہ ہے مجھ سے، اور بس یعنی وہ جیلسی، اور پھر انہوں نے ان کو کورٹ میں طلب کر لیا جی اپنے فرینڈ کو، اور جناب ان کو عہدے سے ہٹا دیا، ان کے اوپر الزامات لگا دیے، وہ بھی سرخرو ہو گئے، ان کے خلاف سارے الزامات ختم ہو گئے، PKLI دوبارہ چل گیا، لیکن ثاقب نثار صاحب کے کارنامے جو ہے نا وہ تاریخ میں امر ہو گئے ہیں انہوں نے، اور آج کورٹ اس پہ سپریم کورٹ خود کہہ رہی ہے کہ یہ بہت غلط کیا انہوں نے۔ جسٹس اطہر من اللہ آج ہی کے بینچ میں جو آج سپریم کورٹ سماعت کر رہی ہے، اس میں انہوں نے کہا، ریمارکس دیے کہ ماضی میں ہیومن رائٹس سیل کے ذریعے بدترین ناانصافیاں ہوئی تھیں، کوئی چیف جسٹس قانونی دائرہ اختیار سے باہر کے معاملات پر نوٹس نہیں لے سکتا۔ انہوں نے سوال اٹھایا کہ جو معاملہ جوڈیشل دائرہ اختیار میں آیا ہی نہیں، اس پہ چیف جسٹس نے سماعت کیسے کی؟ تو جنرل فیض حمید کے خلاف جو درخواست ہے وہ معیز احمد خان نے دی ہوئی ہے۔ اپنی درخواست میں جنرل فیض حمید کے علاوہ حساس ادارے کے باقی افسران کے سمیت 200 افراد کو فریق بنایا ہے، ظاہر ہے جن میں رینجرز کے لوگ تھے، باقی سارے لوگ تھے۔ تو انہوں نے الزام لگایا درخواست میں کہ جی جنرل فیض حمید نے قیمتی سامان، سوسائٹی کے ریکارڈ سے متعلق دستاویزات واپس کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ بعد ازاں کچھ دستاویزات حساس ادارے کے مختلف پروجیکٹس میں سرمایہ کاری کی شرط پر واپس بھی کر دی گئی ہیں۔ حساس ادارے کے 2 اعلیٰ افسران نے بذات خود 4 ٹویوٹا ریووز گاڑیاں اور آفس ریکارڈ واپس کیا ان کو، اور دلچسپ بات انہوں نے یہ بتائی کہ انہوں نے یعنی جنرل فیض حمید صاحب اور ان کے ادارے نے ان سے 4 کروڑ روپے بھی لیے، اور آپ ٹیلی ویژن جو تھا کمیونیکیشن، آپ ٹی وی جس میں آفتاب اقبال صاحب جس کے سارے کرتا دھرتا تھے، اور سب ہائرنگ فائرنگ اتھارٹی کے تھے، جو بڑے وہ ہیں زبردست صحافی کے طور پہ اپنے آپ کو کلیم کرتے ہیں، آج کل پاکستان میں نہیں ہیں، وہ اس کے سربراہ تھے، اور وہ انہوں نے جناب لوٹ کے ایک بندے کو وہ کر کے ہراساں کر کے اس سے پیسے لے کے آپ ٹی وی کو چلایا، وہ چلا پھر بھی نہیں۔ اس کے حوالے سے بھی انہوں نے درخواست میں آج سپریم کورٹ میں لکھا ہے کہ آپ ٹیلی ویژن کے لیے مجھ سے 4 کروڑ روپے لیے گئے اور وہ بھی واپس نہیں کیے گئے، اس کو سپانسر کرنے پر ان کو مجبور کیا گیا۔ تو یہ ایک آپ اندازہ کریں کہ یار پاکستان میں ایک بزنس مین ہونا اور وہ کتنا مشکل کام ہے۔ جج صاحبان کی حرکتیں دیکھیں، ISI کے چیف فیض حمید صاحب کی حرکت دیکھیں، یعنی کہ پورے نظام کو ایکسپوز کیا اس درخواست نے، اور اب چیف جسٹس جو جسٹس فائز عیسیٰ، ان کا امتحان شروع ہے کہ وہ اس معاملے کو کس حد تک لے کے جاتے ہیں۔ آج اس پہ درخواست کی سماعت ہوئی ہے، 2 دفعہ سماعت ہوئی، وقفے بھی ہوئے، ابھی بھی سماعت جاری ہے جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں۔ تو امید کرتے ہیں کہ جو درخواست گزار ہیں ان کی بات کو سنا جائے گا اور انویسٹیگیٹ کیا جائے گا، کیا ایسا ہو سکتا ہے طاقت کا اس طرح کا اندھا استعمال، ایک بندے کو ٹارگٹ کرنا، اس پہ جھوٹے الزامات لگانا، اس سے چیزیں چھیننا، یہ زیب دیتا تھا، اور یہ اگر ہوا ہے تو اس کا ازالہ ہونا چاہیے، متعلقہ لوگوں کو سزا ملنی چاہیے اور ان کو انصاف ملنا چاہیے۔ اور جو انہوں نے کہا ہے کہ جو مینٹل ٹراما گزرا ہے، ایک بزنس مین ہے، اس کے بچے ہیں، اس کی بیوی ہے، اس کے لوگ ہیں، 3 سال تک ان کو ٹیررسٹ ڈکلیئر کر کے آپ ان کو اذیت دیں، وہ وقت واپس آ سکتا ہے۔ پھر ہم کہتے ہیں کہ پاکستان میں سرمایہ کاری نہیں آتی، پھر ہمیں کونسلیں بنانی پڑتی ہیں، پھر ہم کہتے ہیں پاکستان میں کیوں لوگ نہیں آتے۔ جب آپ رول آف لا نہیں ہوگا، جب آپ یہاں پر سزائیں نہیں ملیں گی، جب آپ طاقت کا غلط استعمال نہیں چھوڑیں گے، تو کون سرمایہ کاری لے کے آئے گا؟ تو ہماری اس ماحول کو بہتر کرنے کے لیے ضروری ہے کہ عبرت کا نشان ایسے لوگوں کو بنایا جائے جو بزنس مینوں کو ناجائز تنگ کرتے ہیں اور جو سرمایہ کاروں کو ناجائز تنگ کرتے ہیں، بلکہ جائز ایک اچھا فیوریبل ماحول بنائیں تاکہ سرمایہ کار زیادہ سے زیادہ آئیں اور پاکستان کو خوشحال بنائیں اور ترقی میں حصہ لیں۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ کیس کا کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ تفصیلات بہت انٹرسٹنگ، دل دہلا دینے والی تھیں، میں نے کہا کہ آپ سے شیئر کروں۔ دیکھتے رہیے آج کا سچ۔